الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم اللهم بذل جلالك بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ اس پرفتن دور میں قرب قیامت کے دور میں اللهم ذو الجلال اپنے دین کے ساتھ جو بھی نیک نسبت عطا فرما دیں تعلق عطا فرما دیں یہ دنیا کی تمام نسبتوں سے اعلیٰ ہے دنیا کی جتنی بھی نسبتیں ہیں جتنے بھی تعلقات ہیں یہ سب کے سب فانی اور ختم ہونے والے ہیں اللہ تعالیٰ کے دین کی جو نسبت اور تعلق ہے یہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے اور ہمیشہ کام آنے والا ہے ہمارے لاہور شہر میں بڑے بزرگ گزرے شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ جن کے والد سکھ سے مسلمان ہوئے لاہور رحمۃ اللہ علیہ فرمائے لگے کہ ہمارے جو نسبی رشتے ہیں خاندانی رشتے ہیں ان کے مضبوط ہونے کا دار و مدار دین کے رشتے کے مضبوط ہونے پر ہے دین زندگیوں میں ہوگا
یہ رشتے جس طرح دنیا میں ساتھ ہیں اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی ساتھ کر دیں گے. ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بچپن میں پوچھتے کہ ابا جی جس طرح ہم دنیا میں اکٹھے رہ رہے ہیں آخرت میں بھی اکٹھے ہو سکیں گے؟ جس طرح ہم دنیا میں اکٹھے رہ رہے ہیں آخرت میں بھی اکٹھے ہو سکیں گے؟ ہر والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ قرآن پاک کی یہ آیت پڑھ کر سناتے ہیں، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، اتبعتهم ذریتهم بإيمان، ان کی اولاد نے ایمان کے ساتھ اپنے والدین کی پیروی کی، ان کے نقش قدم پر چلے، الحقنا بہم ذریتہم، ایمان کی برکت سے ہم آخرت کی خوشیوں میں سب کو ملا دیں گے اور اکٹھا کر دیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ بس اللہ خاتمہ ایمان پہ فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ایمان کس چیز کا نام؟ سب سے پہلے اللہ پاک کی وحدانیت کا اقرار. اللہ پاک کی ذات وحدہ لا شریک ہے، وہ ہمارے خالق، وہ ہمارے مالک، رضا بر قضا، اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی رہیں. یا اللہ، جس حال میں تو رکھے میں خوش ہوں، زبان پر کوئی شکوہ شکایت نہ ہو. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. تھوڑے بہت حالات آ جاتے ہیں، گھروں میں حالات آ جاتے ہیں، کوئی پریشانی آ جاتی ہیں، حالات تو اللہ اپنے قریب کرنے کے لیے لاتے ہیں، اپنی بارگاہ میں جھولی پھیلانے کے لیے لاتے ہیں. حالات کیا ہیں؟ یہ اللہ پاک کی بارگاہ میں جھولی پھیلانے کے بہانے ہیں، مانگنے کے بہانے. اے بھائی کہنے لگے، اللہ تعالیٰ کی منشا یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی منشا یہ ہے کہ میرے بندے کسی نہ کسی بہانے سے میرے سامنے جھوڑی پھیلائے رکھے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر. ان کو اپنے بندوں کا فقر پسند ہے، اپنے بندوں کی محتاجگی پسند ہے، محتاجگی جو اللہ میاں کے سامنے ہو. ہیں ہاں، الحمدللہ اللہ کی رحمت سے اللہ تعالیٰ سب کو اللہ اپنا محتاج بنائے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، واللہ هو الغنی الحمید. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، شاہ کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانا کرتے، اے لوگو تم تو رجسٹر فقیر ہو، رجسٹر فقیر، پکے فقیر. ہاں، غنی تو صرف اللہ پاک کی ذات ہے، دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ذات. رب کا در نہیں چھوڑنا ہے، ان کی بارگاہ میں جھولی پھیلائے رکھنی ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمائے لگے نے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمائے لگے، ہمیں اس بات کی فکر نہیں ہونی چاہیے کہ ہماری دعا قبول ہوتی ہے یا کہ نہیں،
بس ہمیں تو دعا کی فکر ہونی چاہیے, بس مانگنے کی فکر ہونی چاہیے. اللہ بس مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. قبولیت تو اللہ میاں کام الحمدللہ ہے, ہاں وہ ہمارے. ہاں اور اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں, جو مانگے وہی مل جائے, جو مانگے وہی مل جائے, اللہ اس سے بہتر عطا فرما دیں یا کوئی اور پریشانی دور فرما دیں, ورنہ پھر ہر دعا وہ آخرت کا ذخیرہ ہوتی ہے الحمدللہ. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ ہر دعا آخرت کا ذخیرہ ہے تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رکھی, حضور پھر ہم تو اللہ میاں سے خوب مانگے تاکہ آخرت میں ہیں کہ ہم نعمتوں کا ذخیرہ بڑھے یا رہے. اور کرتا رہتا ہوں, اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مسلمانوں کے پاس تو آس ہی آس ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید ہی امید ہے. مسلمانوں کے پاس تو حوصلہ ہی حوصلہ ہے, اگنا ہاں مایوس ہی نہیں آگا رہا. اللہ تعالیٰ ہے بزرگ بزرگ حضرات بڑے لوگ ہیں, بڑے صبر والے اور توکل والے ہیں. ان کے اوپر کوئی پریشانی آتی وجد میں آ کر کہتے ہیں جب اللہ ہے تو کیا غم ہے, جب اللہ ہے تو کیا غم, جب اللہ پاک کی پیاری ذات اوپر ہے پھر کیا پریشانی آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں پر حالات آتے ہیں لیکن رہتے نہیں, اللہ کوئی نہ کوئی سبیل نکال دیتے ہیں. بس یہ مانگنے کا وقفہ اور یہ مانگنا بھی خزانہ ہے. مشکا شریف یہاں رکھ دیا کریں الحمدللہ, بتا مجھے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے, اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے, نیک رستے پہ اللہ ہم سب کو لگائے رکھے. اللہ تعالیٰ اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ایمان سب سے پہلے اللہ پاک کی وحدانیت کا اقرار, اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی ختم نبوت پر کامل یقین ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے آخری برگزیدہ پیغمبر ہیں. آپ جیسی پیاری ہستی نہ پہلے آئی ہے نہ قیامت کی صورت آئے گی ہیں. آپ کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ کذاب اور دجال ہو سکتا ہے, نبی ختم نہیں ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. آپ اللہ تعالیٰ کے آخری برگزیدہ پیغمبر, آپ جیسی پیاری ہستی نہ پہلے آئی نہ قیامت کی صبح تک آئے گی. آپ کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ کذاب اور دجال ہو سکتا ہے, نبی ختم نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. بس بیٹھ گئے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پر قائم رکھے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کو اللہ اپنی رضا اور خوشنوئی سے نوازے. بہت سے فتنے ہیں, قرب قیامت ہیں فتنے ہیں, ایک قادیانیوں کا فتنہ بھی ہے. اللہ ان کے شر سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. اب بھی یہ خفیہ طور پر دوستی کے بہانے, تعلقات کے بہانے سادہ لوگ مسلمانوں کے ایمان پر حملہ آور ہیں. ان کے ساتھ چائے کی پیالی بھی زہر ہوتی ہے اپنا. ہاں ان کی چائے کی پیالی نہیں ہوتی اپنا, ان کی دوستی وہ سانپ اور بچھو کے زہر سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے. میرے سامنے کتنی مثالیں موجود ہیں. آگے ان کی دوستی ایمان کو لے ڈوبیا کرنا, ان کے ساتھ تعلقات تیار کرنا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے. ہمارے بھائی سید صدیق حسن شاہ صاحب بہت پہلے, آج سے کوئی تقریباً 22-23 سال پہلے کی بات ہے, مجھے خوش سنایا کہ میں کالج میں پڑھتا تھا
کچھ قاضیانی نوجوان انہوں نے اپنا لٹریچر پڑھنے کے لیے دیا جیسے ان کا لٹریچر پڑھا تو میرے ذہن میں عجیب قسم کے شکوک و شبہات اور خیالات پیدا ہو گئے ہیں. نہ پڑھا کریں یار اپنا ہے ہاں ارگ کرتا رہتا ہوں. ڈاکٹر کی غلطی ڈاکٹر نکال سکتا ہے, انجینئر کی غلطی انجینئر نکال سکتا ہے. کون فتنہ کہاں پر زہر ڈال رہا ہے اس کے لیے خادم؟ یہ ہمارے چٹائیوں کے طلباء ہیں, یہ ہمارے بزرگ حضرات ہیں, آپ نیک بھائی ہیں جو نیک مجالس میں اٹھنے بیٹھنے والے ہیں, یا وہ چکنا رہتے ہیں. ہاں یہ ہمارے بچے ہیں سکول کالج یونیورسٹی کے ماحول, ان کی دل کی تختی سفید ہوتی ہے. ہاں ان کو سیاہ دھبوں سے بچائیں اللہ رہا, یہ فتنوں کی آندھیوں سے بچائیں ان کو اللہ رہا, تعلق رکھا کریں. ہاں اللہ تعالیٰ آپ چاہے دکان میں ہوں دفتر میں ہوں لیکن نیک مجالس میں اٹھتے بیٹھتے رہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ ہے نیک مجلس کا سب پر اثر ہوتا ہے. ابھی میں باتیں جو آپ کی مبارک مجلس میں کر رہا ہوں یہ کمرے میں بیٹھ کر نہیں کر سکتا. اللہ اب مجھ سے کوئی کہے کمرے میں بیٹھ کر آپ یہ بیان کریں یا کروں؟ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. جلسے میں جانا تھا, جگہ جلسے میں پہنچنا تھا, راستے میں دھند تھی. اب ساتھی کہتے ہیں بس یہیں سے آپ ٹیلی فون پر ہم بات کر لیں, ٹیلی فون پر کر لیں. بھائی ٹیلی فون پر تو ہو جائے گی لیکن جو ہے جو وہاں اپنے بزرگوں کی نیک مجلس میں, اپنے بھائیوں کی نیک مجلس میں, پھر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے چلا الحمدللہ. راستے میں دیکھا تو موٹر وے بند ہے لیکن پھر اور دوسرے رستوں سے اللہ کا شکر ہے, آگے دھند بھی تھی لیکن اللہ نے بہرحال بس ارادہ کیا تو اللہ مدد فرماتے ہیں. اللہ نے اپنی رحمت سے پہنچا دیا. دیکھو بس بھری ہوئی ماشاء اللہ الحمد للہ اللہ تعالیٰ, وہاں جاتے دل خوشی سے بھر گیا الحمد للہ. مگر باہر دھند ہے لیکن اللہ دینی کتنی پیاس ہے محبت الحمد للہ. سب لوگ بیچارے دور دراز سے آئے ہوئے دھند میں الحمد للہ. آپ حضرات محبت سے جمعے میں تشریف لاتے ہیں کہ آپ کا ایک قدم انشاءاللہ جنت کا قدم ہے الحمد للہ. ہاں الحمد للہ فرشتے حاضری لگاتے ہیں الحمد للہ. حدیث شریف میں آتا ہے, ابو داؤد شریف میں بھی ہیں. یہ حدیث شریف کی سب کتابیں یہاں رکھ دیا کرے, قرآن پاک کا نسخہ بھی الحمد للہ. اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, نیک مجالس میں اٹھتے بیٹھتے رہا کریں. اللہ تعالیٰ کو دین کی باتیں معلومات کی نیت سے نہ سنا کریں اللہ. دین کی بس اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی نیت سے کہنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اپنے بزرگوں میں پہلے سے عمل کا جذبہ موجود, اور اللہ برکتوں سے بھر دے الحمد للہ. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ ہر ایک کے سینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کا نور بھر رکھا ہے الحمد للہ. اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. تو بھائی صحیح سیدھی حسن شاہ صاحب کہنے لگے میں کالج میں پڑھتا تھا, کالج میں بھی نے دھیان رکھا کریں. ہاں ہمارے بزرگ عالم دین فرمائے لگے ہمیں خیال رکھنا چاہیے, اپنے تعلقات پر بھی نظر رکھنی چاہیے کہ ہم کن سے کٹ رہے ہیں اور کن سے جڑ رہے ہیں الحمد للہ. نظر رکھنی چاہیے اللہ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. بس اپنے بزرگوں سے محبت کا تعلق ہے, اپنے والدین سے, اپنے بزرگوں سے, اپنے نیک دوست احباب سے یا رکھنا ہے. ہاں یہ تعلق یہ انشاءاللہ نیک فال ہے الحمد للہ. ہاں حدیث شریف میں آتا ہے المرء علی دین خلیل ہی, آدمی اپنی دوست کے دین پر ہوتا ہے الحمد للہ. دوستی تعلقات بھی بس اس میں بھی ہیں, خیال رکھنا چاہیے. اللہ ہمارے بچوں کی اللہ حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت فرمائے. اللہ بچوں کو اپنے نیک رستے پہ قائم رکھے, غلط ماحول سے بچیں, غلط صحبت سے بچیں.
تعلیم حاصل کریں لیکن تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنے اخلاق کا بھی خیال رکھیں. ہاں اب آپ حضرات کتنے ہمارے بھائی ہیں, ہم سکول کالج یونیورسٹی کے ماحول سے گزرے ہوئے ہیں لیکن سب کا دل اللہ تعالیٰ کی محبت سے بھرے ہوئے الحمدللہ. بس یہ نیک صحبت جو ہوتی ہے بس الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام. اللہ نیک صحبت کی برکت سے آپ دکان میں ہوں گے تو آپ کی دکان جنت کی دکان ہوگی. دکان میں بیٹھ کر بھی آپ اللہ والے الحمدللہ, دفتر میں بیٹھ کر بھی اللہ والے الحمدللہ. نیک صحبت کی برکت سے نیک جذبات منتقل ہو جاتے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. دنیا کی حوث میں میرے دنیا کی حوث میں اللہ تعالیٰ اس کو مغلوب کر دیتے ہیں. لالچ نہیں رہتی, تما نہیں رہتی انشاءاللہ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ سب کو اللہ عافیت سے رکھے. اللہ تعالیٰ باقی عرض کرتا رہتا ہوں اپنی حق حلال کی روزی سے الحمدللہ. ہاں وہ اپنی حق حلال کوئی بھول ہو بھی گئی ہو پہلے اللہ سے توبہ استغفار کر لی اور آئندہ کے لیے احتیاط شروع کر دی. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. بس بات بڑھ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. دیکھو بھائی فاروق صاحب کیا بات شروع کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی نیک صحبت کی برکت سے اللہ اور خیر کی باتیں ہر ایک چاہتی ہے, مجھے بھی آگے پہنچائیں مجھے بھی آگے پہنچائیں. پھر اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہوں یا اللہ جو کچھ خیر کی بات آپ کی بارگاہ منظور ہو بس وہ کہنے کی توفیق عطا فرما دیں. زبان بھی تو بیچاری محدود ہے الحمدللہ, آگے ایک وقت میں ایک دو باتیں کر سکتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی میں لے کر بس اللہ تعالیٰ نیت ٹھیک ہو تو انشاءاللہ جو باتیں پہنچ گئیں انشاءاللہ اللہ ان کو بھی قبول فرما لے, جو رہ گئیں انشاءاللہ وہ دل سے دل تک براہ راست پہنچ جائیں گے الحمدللہ. انشاءاللہ کے رحمت سے وہ آپ کے نیک قدموں کی برکت سے پہنچ جائیں گے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پر قائم رکھے. بھائی سید صدیق حسن شاہ صاحب کہنے لگے وہ کوئی قادیانی نوجوان انہوں نے اپنا لٹریچر پڑھنے کے لیے دیا. میرے ذہن میں کچھ شکوک و شبہات پیدا ہونے لگے. میں نے خط لکھا جامع شفیہ کے شیخ الحدیث اور صوفی محمد سوس صاحب رحمۃ اللہ علیہ میرے حضرت جن کو قبر میں دفن کیا گیا, قبر سے خوشبو آئی الحمدللہ. اللہ نے مجھے توفیق بخشی اپنے حضرت کے غسل میں شریک ہوا, جنازے میں اچھرے قبرستان میں دفن کیا. ابھی دفن کر کے واپسی ہو رہی تھی 20-25 منٹ کے بعد اطلاع آئی کہ حضرت کی قبر سے خوشبو شروع ہوئی. یہ اللہ پردے اٹھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ اپنی انما القبر روضۃ من ریاض الجنہ, قبر کو مٹی کا ڈھیر مت سمجھیں, یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے. ہاں کبھی کبھی اللہ باغ سے پردے اٹھا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ میاں کے پردے کتنے باریک ہیں, اللہ میاں کے پردے کتنے باریک ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی اب ہمارے حضور فاروق صاحب ہیں, اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں کو ہمارے بھائی عامر صاحب, اللہ میاں کے پردے کتنے باریک ہیں. اب یہ زمین ہے جس پر آپ بیٹھے ہیں, زمین یہ دیکھنے میں مٹی ہے مٹی, لیکن مٹی کے پردوں میں اللہ تعالیٰ نے لاکھوں کروڑوں اربوں کھرب من گندم چھپا رکھی ہے, چاول چھپا رکھے ہیں, سبزیاں چھپا رکھی ہیں, پھل پھول چھپا رکھے ہیں, کتنا بہترین سٹو بنا رکھا ہے دیکھنے میں مٹی, اور مٹی کے پردوں میں اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت چھپا رکھی. سبحان, ہم چاول رکھیں الگ برتن میں, سبزی رکھیں الگ برتن میں, آٹا رکھیں الگ برتن میں, پھل رکھیں الگ برتن میں, اور اللہ میاں کا برتن کتنا بہترین کہ مٹی کے برتن میں آپ کے لیے سب کچھ چھپا رکھا ہے. سب کہیں سبحان اللہ.
آپ میں سے ہے کوئی انجینئر کوئی ایسا کوئی اسٹوو بنا کے دکھایا کوئی ہے آپ میں سے؟ اللہ تعالیٰ اپنے کتنا بہترین رب یہ ہے لمی قدرت، ہاں ان کے خزانے الحمدللہ۔ اسی طرح پھر کہہ لیں ایک مرتبہ سبحان اللہ، اسی طرح یہ کمائی ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ اپنی میں، اللہ پاک کا پیارا نام کتنا آسان الحمدللہ، حلوہ ہے حلوہ الحمدللہ، میٹھا ہے جتنا مردی لے الحمدللہ، اور بھاری اتنا ہے اللہ پاک کہنے آسان اتنا ہے کہ ہر ایک کی زبان پر اتنا نرم اتنا آسان اتنا میٹھا شہد سے میٹھا الحمدللہ، اور بھاری اتنا ہے کہ پوری کائنات نہیں اٹھا سکتی الحمدللہ، اتنی بڑی عظمت ہے اللہ پاک کے پیارے نام کی الحمدللہ۔ اللہ پاک کے پیارے نام نے اس جہان کو تھما رکھا ہے۔ اللہ حدیثی میں آتا ہے لا تقوم الساعۃ حتی یقال اللہ اللہ، جب تک ایک ایک آدمی بھی اللہ اللہ کہنے والا باقی ہے قیامت نہیں آ سکتی، آ رہا قیامت نام ہی تباہی کا ہے، یہ سارا نظام ختم ہو جائے گا۔ اللہ اور اللہ پاک نے پیارے، اللہ پاک کے پیارے نام نے یہ ساری کائنات کو تھما رکھا ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے کتنی بڑی عظمت ہے اللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ جیسے زمین کے پردوں میں اللہ نے اپنی نعمتوں میں خزانے چھپا رکھے ہیں، اسی طرح ایک ایک سبحان اللہ کے پردے میں، الحمدللہ کے پردے میں، اللہ اکبر کے پردے میں، نماز روزے کے پردے میں، قرآن پاک کی تلاوت کے پردے میں، یہ دین کی بات محبت سننے کے پردے میں، اللہ تعالیٰ نے جنت میں کتنی ٹھنڈی ہوائیں چھپا رکھی ہیں، یہ پردے موت کے بعد اٹھیں گے الحمدللہ۔ ہاں یہ جنازے کی چارپائی پر جو مسافر جا رہے ہوتے ہیں ان سے پردے اٹھ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اسی پردے کی قیمت ہے، اسی پردے کی قیمت ہے اللہ، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ اس لیے حضرت حکیم الامت حضرت عام رحمۃ اللہ فرمائے لگے اللہ تعالیٰ یہ موت سے پہلے ہماری زندگی کا ایک ایک سانس کتنا قیمتی ہے، موت کے بعد صرف ایک سانس کو خریدنے کے لیے کروڑوں اربوں خربوں روپے خرچ کریں، مجھے زندگی کا ایک سانس اور مل جائے، نہیں مل سکتا جو اللہ نے یہاں نصیب فرما رکھا۔ یہ بادشاہوں کو موت نہیں آتی اگر نہیں، ان کے پاس خزانے ہوتے ہیں آگنا، لیکن اپنے خزانے خرچ کر کے بھی اپنی زندگی میں ایک لمحے کا اضافہ نہیں کر سکتے آگنا۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں ہم اپنی حیثیت کو پہچانیں، ہم کہاں پر ہیں اور کہاں پہنچنا ہے، یہ لاہور آپ کا گھر نہیں رہ گزر ہے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم بات وہی ہے اللہ رحمۃ اللہ علیہ، کتنا پیارا جملہ کہ ہم دنیا میں رہنے کے لیے نہیں، اللہ میاں کو خوش کرنے کے لیے آئے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے آئے۔ اللہ ہاں اے بھائی، میں کراچی میں تھا، اے بھائی کہنے لگے اللہ میاں کو خوش کرنے کا موقع بہت تھوڑا اور ہمارے خوش ہونے کا موقع بہت لمبا الحمد للہ۔ اللہ میاں کو خوش کرنے کا موقع ہی یہ زندگی کے ہی چند سانس ہے، یہ زندگی کے چند سال ہیں جتنے آپ معلوم کیجیے، یہ زندگی کے چند لمحات کل ہے، اور یہاں اللہ میاں کو خوش کر کے چلے جائیں پھر آگے خوشیوں کے سمندر ہیں جن کا کنارہ نہیں ہے الحمد للہ۔ ہاں نزلا من غفور رحیم، ہم اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا ایک فرمان بر حق اور سچ الحمد للہ، اللہ تعالیٰ اپنی میں اللہ سب کو نصیب کرے۔ ہاں اللہ تعالیٰ سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم کرے، نزلا من غفور رحیم، جنت اب جنت میں ابد الآباد کی مہمانی ہے، اپنے نیک رستے پہ اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، آپ اپنی دکان کو جنت کی دکان، اپنے دفتر کو جنت کا دفتر، اپنی کھیتی باڑی کو جنتی کھیتی باڑی، اپنی ملازمت کو آخرت کی ملازمت یاد رہا، روزی کا کوئی بھی بہانہ بس سچائی سے بھرا ہوا، امانت داری سے، اپنی حق حلال کی روزی سے، یہ بہانہ فرش پر نہیں جنت کے دروازے پر الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ کو وہ فرمائے تو وہ خط لکھا حرت کو کہ حرت میں نے یہ قادیانیوں کو لٹریچر پڑھا ہے، میرے ذہن میں عجیب قسم کے شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں، میں کیا کروں،
حضرت نے جواب میں ایک ہی جملہ لکھا جو آب زر سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہے۔ حضرت فرمائیں لگے، تم نے سانپ پکڑنے کا منتر سیکھے بغیر سانپ کو پکڑنے کی کوشش کی ہے، یہ ڈسے گا نہیں تو اور کیا کرے گا۔ الحمدللہ۔ حضرت کے فرمان کا مقصد یہ تھا، قادیانیہ کا زہر یہ سانپ اور بچھو کے زہر سے زیادہ خطرناک کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے اور بھی فتنے ہیں، یہ سانپ اور بچھو کے زہر سے زیادہ خطرناک کرے گا۔ سانپ اور بچھو کے زہر سے زیادہ موت ہی آئے گی، زیادہ موت ہی آئے گی۔ اگر موت کا وقت نہ آئے تو سانپ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ ہمارے مدرسے کے ایک طالب علم، وہ جب تبلیغ جماعت میں سال لگا رہے، ایک مسجد میں تشکیل ہوئی، یہ میرا خیال ادھر مانگا منڈی کے قریب، یہ چھانگا مانگا، ہاں چھانگا مانگا کے قریب ہے، جنگل ہے، تو وہاں ایک مسجد میں تشکیل ہوئی، تو مسجد کو صاف کیا، اللہ کے گھر کی خدمت کی، پھر دن کو صحن میں آرام کر رہے تو خود کہنے لگے، رات کو جنگل سے ایک سانپ آیا اور میرے بستر میں داخل ہو گیا، شاید کرتے کے اندر داخل ہو گیا، پوری رات سانپ اور میں اکٹھے سوئے رہے۔ اگر ساتھیوں نے صبح نماز کے لیے جگایا تو میں اٹھا تو وہ سانپ نیچے گرا، وہ جنگل کی طرف جا رہا، میں وضو کر نکلی جا رہا۔ موت کا وقت نہ آئے تو سانپ بھی کچھ نہیں کر سکتا ہے، لیکن یہ قادیانیہ کا زہر یہ سانپ اور بچھو کے زہر سے زیادہ خطرناک ہے۔ اپنے ساتھیوں کو آگاہ کر دیا کریں، آگے یہ سکرین پر بھی ہر ایک کو نہ سنا کریں، آگے ہاں بڑے فتنے آ رہے ہوتے ہیں، بعض دین کے روپ میں دین کی روح نکال رہے ہوتے ہیں۔ بس عرض کروں جس کی بات ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ اللہ تعالیٰ فتنہ کسے کہتے ہیں؟ فتنہ کہتے ہیں جس میں محل ضرر دین ہو، جس کی بات بھی دین کو نقصان پہنچائے، آخر کو نقصان پہنچائے، بس وہ فتنہ ہے، اگر وہ نہ سنا کریں بالکل۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہے نا، بعض لوگ ہیں وہ صحابہ کرام کی وہ عظمت پر حملہ کرتے ہیں، نہ سنا کریں۔ صحابہ کو درمیان میں کیسے ہے، یہ صحابہ نہ ہوتے یہ دین ہم تک کیسے پہنچ گیا؟ تم 4 سال کے بعد یاد ہو، یہ بچوں کا ایمان تباہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، صحابہ وہ تھے جنہوں نے سب سے پہلے اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا۔ اللہ تمام صحابہ کرام ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اور سر کے تاج ہیں۔ مولا جس کی بات بھی ہیں، کسی صحابی کے بارے میں بھی کوئی ہے عظمت میں فرق ڈالے، اس کی بات فتنہ ہے، نہ سنا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم کیوں اپنے ایمان و خطرے میں ڈالتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ یہ تشکیق کا دور ہے، قرب قیامت ہے۔ اللہ ایمان نام ہی یقین کا ہے۔ الحمد للہ یہ بعض یہ خود پھسلے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے ایمان ہلے ہوئے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، کیوں اپنے ایمان و خطرے میں ڈالتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ ہمارے بہو جامع عبداللہ بن عمر میں یہاں کوئی قادیانی آگے اور کچھ نوجوانوں کو ہیں نا دعوت دینے لگے، کچھ نوجوانوں کو، ایک بڑی عمر کے بزرگ آئے، آگے کہہ رہے انہیں گلا نہ سنو آگے لال نوجوان کہہ رہے بابا جی سن لو انہیں گل سن لے گی بابا جی نے بڑا او پتر انہوں کی گلیں نہ سنو انہوں کی گلیں سن لیے وہ ذہن میں کھڑک دی رہی ذہن میں کھڑے دماغ چکا دیں کیا ضرورت ہے اپنے ایمان کو ہلانے کی کیا ضرورت ہے اپنے ایمان کو خطرے میں ڈالنے کی اللہ نہ سنیں اور کام کر لیں اللہ یہ ایمان کو ہلانا ہے اپنے اللہ قبر سر پر کھڑی ہوئی اللہ مسلمان کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو اس کے پاس سب سے بڑی دولت ہے یہ ایمان کی دولت ہے کلمے کی دولت ہے حضور کی محبت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی محبت عظمت آپ کی ختم نبوت کی دولت ہے آپ کے پیارے صحابہ کرام اہل بیت کی محبت یہ ہے دولت آپ کے پاس اولیاء کرام بزرگان دین ان کا سایہ یہ ہے جنت کا توشہ آپ کے پاس آ رہا
اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں، اللہ سب کو قبول فرمائے، یہ سکول کالج یونیورسٹی کے بچے، یہ ہمارے اپنے بیٹے ہیں الحمدللہ، مجھے جس طرح یہ ہمارے مدرسے کے بچے ہیں اسی طرح سکول کالج کے بچے، سب کو ایک ہی محبت کی نظر سے دیکھتا ہوں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اللہ سب بیٹوں کو اللہ قبول فرمائے، اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، آپ کے ذمے بھی اللہ تعالیٰ نے خدمت کا ایک نظام لگا رکھا الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے حالات ہے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، جیسے اللہ نے ان بچوں کے مدرسے کے بچے ہیں ان کے ذریعے قرآن پاک کی خدمت، دین کی خدمت، یہ محنت سے پڑھے ہیں، کتنے لوگ ہیں یہ پیاسے ہیں اللہ تعالیٰ کے دین کے لئے. مجھے کچھ جلسے میں جانے کا موقع ملتا رہتا ہے، دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کے سینے میں اپنی دین کی محبت بھر رکھی الحمدللہ. لوگ مشتاق ہوتے ہیں کیونکہ ہمیں دین کی کوئی بات سنانے لگا رہتا ہے. ایسی ہمارے سکول کالج کے بچے ہیں، ان کے ذمے بھی ان خلق خدا کی خدمت کا ایک بہت بڑا نظام لگا ہوا لگا ہم نے. اب ہسپتال مریضوں کی خدمت ہم نہیں کر سکتے، ہمارے نیک ڈاکٹر صاحبان کر سکتے ہیں. میری دونوں آنکھوں میں موتی آ گیا تھا، اب دیکھنا مشکل ہو رہا تھا، اب ہمارے نیک ڈاکٹر صاحبان مرے ہیں، انہوں نے بڑی محبت سے آپریشن کیا بیچارے، اب اللہ کا شکر میں سب پڑھا رہا ہوں الحمد للہ، اب سارا ثواب ان کو مل رہا ہے الحمد للہ، یہ سب ہمارے بچوں کی صلاحیت استعمال ہو گئی الحمد للہ. اللہ تعالیٰ اب یہ تعمیراتی نقشے ہیں، ابھی ہم تو نہیں بنا رہے، ابھی کتنا یہ تھوڑی سی جگہ میں یہ کتنی بہترین نقشہ بنا دیا، یہ ہمارے نیک انجینئر صاحب انہوں نے بنایا الگ الگ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ میں ہم ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ نے ہر جگہ اللہ نے اپنے خوشی کے بہانے پھیلا رکھا الحمدللہ، جو جہاں ہیں بس وہاں پر اللہ تعالیٰ کو خوش کرے، بس پھر انشاءاللہ آخرت میں خوشیوں کے سمندر استقبال کے لیے کھڑے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے، اللہ برکتوں سے بھر دے، اللہ خوشیوں سے بھر دے. آمین آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمين.